السلام علیکم فرینڈز، آر ٹی وی کے ہیلتھ سیریز میں آپ سب کو ویلکم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، لہسن یا گارلک، جسے ایشیائی کانوں کا ایک اہم جز تصور کیا جاتا ہے، جو ایک قدرتی اینٹی بایوٹک، بے شمار خصوصیات کا حامل اور ہمارے جسم کے لیے بے حد مفید ہے، تو اس ویڈیو میں بات ہوگی لہسن کی استعمال اور ہمارے صحت کے لیے لہسن کی اہمیت کے بارے میں۔ لیکن ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور گھنٹی کے نشان پر لازمی کلک کر لیں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دوستو، اکثر سننے میں آتا ہے کہ لہسن کا استعمال بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بے حد مفید ہے۔ یہ بات یقیناً درست ہے، لیکن اس کے علاوہ یہ بہت سے دوسرے جسمانی مسائل میں بھی انتہائی مفید ہے، اور خاص کر خالی پیٹ لہسن کا استعمال ایک خاص قسم کی افادیت رکھتا ہے۔ لہسن ایک خاص قسم کا قدرتی اینٹی بایوٹک ہے جو کئی بیماریوں سے محفوظ رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ لہسن کو خالی پیٹ کھانے کے بہت سے فوائد ہیں، تو آئیے جانتے ہیں کہ لہسن کو خالی پیٹ کھانے کے کون سے فوائد ہیں۔ دوستو، خالی پیٹ لہسن کھائیں گے تو پیٹ میں موجود بیکٹیریاز ختم ہو جائیں گے، جس سے آپ صحت مند اور کئی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ لہسن ایک قدرتی اینٹی بایوٹک ہے، اور اس کے استعمال سے جسم کی مدافعتی نظام میں بہتری آتی ہے۔ لہسن خون کو پتلا کرتا ہے، جس سے جسم کے خون کا نظام تیز رہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں بھی بے حد مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ کو جلدی بیماری کا مسئلہ درپیش ہے تو کھانے میں لہسن کی مقدار بڑھا دیں، اس سے آپ کے جسم میں زہریلے مادے کم ہوں گے اور آپ کی جلد تر تازہ رہے گی۔ اگر خون کی شریانیں بند ہونے لگیں تو روزانہ خالی پیٹ لہسن کا استعمال کریں، بہت جلد آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی صحت بحال ہو رہی ہے۔ لہسن ایک قدرتی اینٹی بایوٹک ہے، اور سردیوں میں اس کے استعمال سے آپ کانسی، نزلہ اور زکام سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ دوستو، اس کے علاوہ اگر اعصابی کمزوری کا مسئلہ ہو تب بھی لہسن انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے لہسن کے بارے میں چند انتہائی مفید معلومات۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔